अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम हमेशा की तरह आपके लिए ले आए हैं आपका फेवरेट सिलसिलेवार नॉवेल सासों में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 29, जिसका आपको हमेशा इंतजार रहता है। तो अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं नॉवेल की तरफ। सांसों में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 29। ओ माय गॉड, कौन से सर? आसफा रूहान सी सूरत लिए फाइल उठाकर उससे पानी झटकती सर्द निगाहों से ऑफिस बॉय को घूर गई थी। इस बात से अनजान कि सामने अपने ऑफिस की ग्लास वॉल के पार खड़ा हन्नाद मोहतशिम उसकी इन मुनफरिद दिल को छूते तासुरात को मुलाहिजा करता निहायत फुर्सत से लुत्फअंदोज हो रहा था। हन्नाद मोहतशिम, यहाँ के बॉस? ऑफिस बॉय ने उसे ऐसे देखा जैसे उसकी दिमागी हालत पर कोई शुबा हो। वो कब आए? आसफा अपने हाथों से बर्बाद हुई फाइल को दर्जीदा निगाहों से देखती एक बार फिर बेतुका सवाल कर गई थी। मैम, अगर ये सारे सवालात आप उनके ऑफिस में जाकर उनसे पूछ लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। सर को इतना इंतज़ार करने की आदत नहीं है। ऑफिस बॉय अब की बार उसे टिका सा जवाब देता वहां से जा चुका था। बदतमीज इंसान, बिल्कुल अपने बॉस पर गया है। अब उस जल्लाद से कौन बचाएगा मुझे? उसे भी आज ही नाज़िल होना था। आसफा उस फाइल को बाकी फाइल्स के नीचे छुपाती जल्दी से हन्नाद के ऑफिस की जानिब बढ़ गई थी। हन्नाद उसकी इस हरकत से महसूस होता अपनी कुर्सी की जानिब बढ़ गया था। आसफा खुद को कंपोज करती हन्नाद के ऑफिस में दाखिल हुई थी। गुड मॉर्निंग सर। आसफा निगाहें झुकाए उसके टेबल के करीब आन खड़ी हुई थी। गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप मिस आसफा? हन्नाद की आवाज़ पर आसफा ने सर उठाकर उसकी जानिब देखा था। उसका लहजा जितना नर्म था, चेहरे के तासुरात उतने ही सर्द थे। आसफा उसके सामने बहुत बहादुर बनने की कोशिश करती थी, मगर हन्नाद के सामने आते ही उसका दिल अंदर से लरसने लगता था। इस शख्स की आंखों में कुछ तो ऐसा था जो हर बार देखने पर आसफा को डिस्टर्ब करके रख देता था। यही वजह थी कि वो ज़्यादातर उसकी इन मकनातीसी शहर में जगरती आंखों की जानिब नहीं देखती थी। मैं ठीक हूँ सर, आपने मुझे बुलाया था? आसफा जल्द अज जल्द उसकी पुरतपिश निगाहों के सामने से हट जाना चाहती थी। जी, आज मेरी दुबई वाले क्लाइंट से मीटिंग है। आपको जो मैंने उनकी रिकॉर्ड फाइल दी थी वो जल्दी से लेकर आए मेरे। हन्नाद की बात पर आसफा के चेहरे का रंग उड़ा था। उसने दर्जीदा निगाहों से हन्नाद की जानिब देखा था। हन्नाद ने कुछ दिनों से उसके साथ जो नर्म रवैया इख्तियार कर रखा था वो उसका कारनामा जानकर अभी रफू चक्कर होने वाला था। सर वो, आसफा ने अपने खुश्क होते लबों पर जबान फेरी थी। हन्नाद दिलचस्पी से उसका ये डरा सहमा अंदाज देखता अपनी जगह से उठा था। व्हाट हैपेंड मिस आसफा? आसफा के मुकाबिल आन खड़े होते हन्नाद ने बहुत गौर से उसकी लरसती घनेरी पलकों का रक्स देखा था। सर वो फाइल। आसफा का खौफ के मारे बुरा हाल था। वो बहुत इम्पोर्टेंट है मेरे लिए। उसके हसीन चेहरे को आंखों के राज से दिल में उतारते हन्नाद की बोझल आवाज पर आसफा ने झटके से सर उठाकर उसकी जानिब देखा था। क्या? आसफा की लबों पर सवाल आन ठहरा था। तुम्हें दी वो फाइल? हन्नाद के पहले लफ्ज ने उसकी सांसें रोक दी थी, मगर उसके जुमले कंप्लीट करने पर आसफा ने अपनी रुकी सांस खारिज की थी। आसफा से चंद कदम दूर हटी थी। सर वो उस फाइल पर गलती से पानी गिर गया था। आई एम सॉरी। आसफा दोनों हाथों की मुट्ठियों को आपस में जकड़े आंखें मींचे अपनी अगली मिलने वाली सजा की मुंतजिर थी। इट्स ओके। राशिद साहब से कहें दोबारा पिछले तमाम रिकॉर्ड निकाल कर आपको न्यू फाइल तैयार कर दें। हन्नाद की इतनी मेहरबानी पर आसफा ने फटी फटी आंखों से उसकी जानिब देखा था। उससे यकीन करना मुश्किल हुआ था। क्या ये वही इंसान था जो उसके मुंह से निकलने वाली जरा सी बात पर उसे बेइज्जत करके रख देता था?
اب اس کو اچانک سے اتنی عزت کیوں کر دے رہا تھا؟ کیا واقعی ہینا کا کہا ٹھیک تھا؟ یہ شخص واقعی اسے محبت کرنے لگا تھا؟ آصفہ بے خود سی بے یقینی کے عالم میں اسے تکی گئی تھی۔ حناد کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ یہ لڑکی آہستہ آہستہ اس کے دل و دماغ پر حاوی ہو رہی تھی، جو اس کے لیے بہت خطرناک تھا۔ جا سکتی ہو تم۔ اس سے پہلے کہ حناد اپنے جذبات پر سے اختیار کھو بیٹھتا، وہ رخ موڑتا آصفہ سے مخاطب ہوا تھا۔ اس کی آواز میں کچھ ایسا تھا کہ آصفہ ایک دم گھبراتی تیز قدموں سے وہاں سے نکل آئی تھی۔ دوسری طرف وہبان جا چکا تھا، مگر انشا کا غصہ اس کی جانے والی حرکت پر کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ لیکن اس سے بھی زیادہ اس وقت انشا کا فوکس کسی اور کام پر تھا۔ اسے آج ہر حال میں اپنے بابا سے ملنے جانا تھا، جن سے ملے اسے بہت زیادہ ٹائم ہو چکا تھا۔ اتنے دنوں سے وہ مسلسل موقع تلاش کر رہی تھی یہاں سے نکلنے کا، جو آج وہبان کی جانے کی وجہ سے اسے مل چکا تھا۔ بلیک ٹراؤزر شرٹ میں ملبوس، چہرے کو بلیک اسکارف سے ڈھکے وہ وہاں سے نکلنے کو تیار تھی۔ پورے گھر کی لائٹس آف تھیں، جس کا یہی مطلب تھا کہ تمام افراد سو چکے ہیں۔ انشا نے سیدھے راستے سے نکلنے کا رسک لینے کی بجائے ٹیرس کے راستے ہی اترنے کا فیصلہ کیا تھا، جو انتہائی خطرناک، مگر انشا کو خطروں سے کھیلنا پسند تھا۔ سیاہ بنگلے میں اتنے سارے گارڈز کے بیچ آرام سے نکل جانے والی کے لیے حاتم مینشن سے فرار ہونا کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ ٹیرس کی ریلنگ سے دوپٹے باندھ کر نیچے اترتے 2 جگہوں سے اس کا بازو بری طرح سے رگڑ کھا کر چھل گیا تھا، مگر اس کے ہونٹوں کی مسکان ہنوز تھی، کیونکہ آج اسے اپنے بابا سے ملنا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہبان کے جانے سے سب سے زیادہ خوش وہی تھی۔ وہ اپنے بابا سے کہہ کر یہاں سے نکل جانا چاہتی تھی۔ وہ مزید ان اچھے لوگوں کو دھوکہ نہیں دینا چاہتی تھی۔ یہ سب لوگ جو اسے اتنی محبت اور عزت دے رہے تھے، انشا کو اپنا آپ ان لوگوں کا مجرم لگنے لگا تھا۔ مگر وہبان حاتم پر اس کا شک ابھی بھی ختم نہیں ہوا تھا، اور نہ ہی انشا کی اتنی کوششوں کے بعد وہ شک یقین میں بدل پایا تھا۔ انشا ہمیشہ کی طرح آیت الکرسی اور قرآنی آیتوں کا ورد کر کے اپنے گرد ان کی حفاظت کا حصہ قائم کرتی حاتم مینشن کی دیوار پھلانگ گئی تھی۔ انشا کے قدم تیزی سے اندھیرے راستوں کی جانب بڑھ رہے تھے۔ اسے اپنے بابا سے ملنے سے پہلے ان کا دیا ایک اہم کام بھی سر انجام دیتے جانا تھا۔ اس کے پاس کبھی کوئی سواری نہیں رہی تھی۔ ہمیشہ وہ اپنے تمام مشن پیدل چل کر ہی پورے کرتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ عام لوگوں کی نسبت اس کی رفتار بہت تیز تھی۔ اسے ریس میں ہرا پانا نہایت ہی مشکل امر تھا۔ اس وقت بھی اس کے قدم تیزی سے جنگل کے جھاڑیوں بھرے راستوں سے گزرتے آگے بڑھ رہے تھے، جب ایک مقام پر پتوں کی سرسراہٹ پر اس کے قدموں کو بریک لگی تھی۔ وہ اپنی مطلوبہ جگہ پر پہنچ چکی تھی، مگر یہاں اسے کوئی بھی دکھائی نہیں دیا تھا۔ ہر طرف درختوں کی وجہ سے گہرا اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ چاند کی روشنی گھنی شاخوں کے اندر سے نیچے تک پہنچنے میں ناکام تھی۔ انشا کو بہت سی جگہوں پر دیکھنے میں دشواری پیش آ رہی تھی۔ محتاط قدموں سے آگے بڑھتے اس کی نظر ایک گھنے درخت کے ساتھ بنی جھوپڑی پر پڑی تھی۔ انشا کی آنکھیں چمکی تھیں۔ اسی جھوپڑی کی تلاش میں ہی تو وہ یہاں آئی تھی، مگر انشا کو یہاں کچھ غیر معمولی سا محسوس ہوا تھا۔ یہ جھوپڑی دشمنوں کے لیے بہت اہم تھی، مگر اس کے گرد کسی پہرے دار کو نہ کھڑا دیکھ کر انشا کو شک سا گزرا تھا۔ وہ یوں سیدھا اندر داخل ہونے کا رسک نہیں لے سکتی تھی، جب اچانک اس کی نظر دائیں جانب موجود درخت کے ہلتے پتوں پر پڑی تھی، جو چاند کی روشنی میں واضح دکھائی دے رہے تھے۔ فضا میں تو اس وقت ہوا کا نام و نشان نہیں ہے، پھر یہ پتے کیسے ہل رہے ہیں؟ انشا نے اپنا دماغ لگایا تھا۔ چند سیکنڈز ہی لگے تھے اسے سمجھنے میں کہ یہاں دشمن اس کی تاک لگائے بیٹھے تھے۔ شاید انہیں پہلے ہی اس کے یہاں آنے کی خبر مل چکی تھی۔ اب وہ نہ یہاں سے واپس جا سکتی تھی اور نہ آگے بڑھ سکتی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ لوگ تعداد میں کتنے تھے، وہ اکیلی ان کا مقابلہ کر پاتی بھی یا نہیں۔ اسے جذباتی ہو کر کوئی فیصلہ نہیں لینا تھا، مگر اس وقت اس کے آگے کنواں تھا تو پیچھے کھائی۔ اسے ایک فیصلہ تو لینا ہی تھا، یہاں کھڑا ہونا بھی خطرے سے خالی نہیں تھا۔ چند لمحے لگے تھے اسے فیصلہ کرنے میں۔
उसे उसके बाबा ने कभी भी किसी भी मुकाम पर पीछे हटना नहीं सिखाया था, तो वो इस वक्त भी क्यों कर हार मानती? मरना ही था तो अपना काम तो जारी रखती ना। इंशा ने अपना नकाब दुरुस्त करते झोपड़ी की जानिब कदम बढ़ाए थे। लम्हे भर को उसकी नम होती आंखों में अपने बाबा के साथ साथ किसी की धुंधली छवि लहराई थी। इंशा इस मुकाम पर चौकी थी और साथ ही उसे शदीद धचका भी लगा था, क्योंकि ये छवि किसी और की नहीं, उसी नकाबपोश की थी जिससे पहले दिन से इंशा की सर्द जंग छिड़ी हुई थी। लेकिन दिल में उसके लिए सॉफ्ट कॉर्नर भी था। इस बात से इंशा इनकार नहीं कर सकती थी। अल्लाह का नाम लेती वो आगे बढ़ी थी। अभी दरख्तों से निकलकर आगे वो 2 कदम ही बढ़ी थी जब किसी ने सीधा उसकी टांगों पर फायर किया था। इंशा ने फौरन बैक फ्लिप मारते उनके निशाने को नाकाम बनाया था, लेकिन एक निशाने चूक जाते ही चारों जानिब से उस पर फायरिंग खोल दी गई थी। वो सब भी समझ गए थे के मुकाबिल कोई आम इंसान नहीं था। फायरिंग की आवाज़ों से लग रहा था कि वो 10 के करीब अफराद तो आराम से थे। इंशा ने दर की ओट में होते उनकी गोलियों से बचने के लिए अपनी गन निकाल कर उन पर जवाबी फायर किया था, मगर अंधेरा होने की वजह से उसके निशाने भी चौंक रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता हर तरफ से करीब होती कदमों की आवाज़ें इंशा ने घबरा कर इर्द गिर्द देखा था। वो सब दायरा बनाए उसी दरख्त की जानिब बढ़ रहे थे। वो ट्रेंड थी, मगर इतनी ट्रेंड नहीं कि सिर्फ एक हथियार के साथ असलहे से लैस इन 12 के करीब लोगों का मुकाबला कर सके, जो पहले से ही उसके गिर्द घेराव किए हुए थे। अंधेरे की वजह से उन लोगों को भी देखने में दुश्वारी पेश आ रही थी। टॉर्च का इस्तेमाल करना दोनों जानिब से ही खतरे का बाइस था। इंशा ने अपनी गन को ऊपर करते सामने से नजर आते दोनों लोगों का निशाना बांधा था। हार मानना तो उस लड़की ने सीखा ही नहीं था। यही बात दीगर, इंशा की गन से निकलने वाली गोलियां उन आदमियों को वहीं ढेर कर गई थी, जिसके साथ ही उनके बाकी आदमी अलर्ट होते इंशा पर गोलियों की बरसात कर चुके थे। इंशा ने दिल ही दिल में अल्लाह को याद करते कलमा पढ़ लिया था। अब उसका बचना नामुमकिन था। वो दरख्त की आड़ में बिल्कुल छुपी बैठी थी जब एक गोली उसके सर के पास से गुजरती दरख्त की शाख में आन बेबस हुई थी। इस सिचुएशन में कोई नॉर्मल लड़की होती तो अब तक हार्ट फेल हो चुका होता उसका, मगर वो इंशा यामीन थी, निडर और बेखौफ। इंशा अपने आप को तैयार कर चुकी थी। वो 10 लोग किसी भी वक्त उसके सर पर पहुंचकर उसे अपना बंदी बना सकते थे। इंशा झुककर जमीन से लगी बैठी थी, क्योंकि गोलियां उसके सर के पास पास से गुजर रही थीं। वो सीधा होकर किसी सूरत उन पर जवाबी कार्रवाई नहीं कर सकती थी। वो इसी तरह बैठी थी जब अचानक फिजा में एक अलग किस्म की फायरिंग की आवाज़ गूंजने लगी थी। एक रवानी के साथ धड़ाधड़ गूंजती गोलियों की आवाज़ और उन आदमियों में पैदा होती हलचल साफ बता रही थी कि वहाँ कोई और भी आ चुका था। इंशा अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा पा रही थी कि ये नया मुनफरिद और इंतहाई उम्दा अंदाज में फायरिंग करने वाला शख्स भी उन्हीं का आदमी था या उसका कोई खैर ख्वाह, लेकिन उसकी सोच का जवाब उसे अगले ही लम्हे मिल चुका था, जब वो आदमी उसके दुश्मनों पर बुरी तरह फायर बरसाकर उन्हें बारी बारी मार गिराते दरख्त की ओट में इंशा के करीब आया था। आर यू ओके? उस सियाह लिबास में मलबूस नकाबपोश की गंभीर भारी आवाज इंशा को पल भर के लिए साकत कर गई थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि उसके बाबा के अलावा इतने खतरे में कोई उसकी खातिर कूद सकता था। वो भी कोई और नहीं, वही इंसान जिसे उसे मारने की कोशिश की थी। इंशा जवाब में कुछ बोल ही नहीं पाई थी जब उस नकाबपोश ने एक हाथ से उन बचे खुचे चंद अफराद पर फायरिंग करते इंशा को बाजू से पकड़कर खड़ा करते अपनी ओट में लिया था। मेरे पीछे पीछे चलती रहना, हमें यहाँ से अब निकलना होगा। किसी भी वक्त उनके बाकी साथी यहाँ पहुँच सकते हैं। बाबान साकर से खड़ी इंशा का बाजू पकड़कर अपने चौड़े मजबूत वजूद के पीछे लेता उल्टे कदमों पीछे की जानिब बढ़ रहा था। वो इस तरह से चल रहा था कि इंशा के नाजुक वजूद को वाहवान ने पूरी तरह अपने पीछे छुपा रखा था।
دشمنوں کی گولی اب انشا کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھی۔ ان کے آخری آدمی کو بھی مار گراتے وہبان انشا کا بازو تھامے تیز قدموں سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ انشا حیرت زدہ سی اس کے ساتھ کھینچی چلی گئی تھی۔ اسے کسی صورت یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اتنے بڑے خطرے سے بچ نکلی ہے، وہ بھی اس نقاب پوش اجنبی کی وجہ سے۔ بلیک ایگل اپنے مخصوص تخت پر بیٹھا، ہاتھ میں اپنا پسندیدہ آلہ اٹھائے سامنے فرش پر گھٹنوں کے بل بیٹھے آدمیوں کو قہر برساتی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ بڑا سا ہال نما کمرہ اس وقت بھرا پڑا تھا۔ ارد گرد اس کے اپنے آدمی سر جھکائے مؤدبانہ انداز میں کھڑے تھے۔ آج پھر کچھ لوگوں نے بلیک ایگل کے قہر کو آواز دی تھی، اس سے غداری کی تھی۔ بلیک ایگل تو کسی کی خطا معاف نہیں کرتا تھا، مگر دھوکے بازوں کے لیے تو اس کا الگ ہی قہر ٹوٹتا تھا۔ ان لوگوں نے اسمارا خان کا ساتھ دے کر بلیک ایگل کا شکار انشا یامین کو اس سے چھین لیا تھا۔ وہ بھلا کیسے معاف کر دیتا انہیں؟ مالک معاف کر دو، ہم اسمارا کو اس کی قبر سے نکال کر اس سے اس کی بیٹی کا پتہ لگوا لیں گے۔ ہم اس لڑکی کو یہاں آپ کے قدموں میں لا پھینکیں گے۔ خدا کے لیے ہمیں معاف کر دیں، بہت بڑی بھول ہو گئی ہم سے۔ وہ تینوں آدمی اس کے پیروں میں گرے گڑ گڑا رہے تھے، اپنی زندگی کی بھیک مانگ رہے تھے، مگر حناد محتشم کے چہرے پر رحم کی ہلکی سی نمک تک نہ تھی۔ دھوکے بازوں اور منافق لوگوں کے لیے وہ ایسے ہی بے رحم تھا۔ اس نے اپنے چمکتے خنجر کو اٹھایا تھا، ابھی وہ پہلے آدمی کی گردن پر وار کرنے ہی والا تھا جب سجاول ہاتھ میں بجتا ہوا موبائل فون پکڑے جلدی سے اس کے قریب آیا تھا۔ سر، آپ کی کال ہے۔ سجاول کی پکار پر حناد کا وار کرتا ہاتھ وہیں رک گیا تھا۔ ایک نظر موبائل اسکرین پر جگمگاتے نمبر اور آصفہ کے چہرے کی آدھی دھندلی سی تصویر پر ڈالتے حناد نے جن نگاہوں سے سجاول کو گھورا تھا، سجاول کی ٹانگیں کانپ اٹھی تھیں۔ گیٹ لاسٹ! تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اس کو میرے سامنے لانے کی؟ حناد سجاول کے ہاتھ سے موبائل لے کر زمین پر پٹک کر اس کو چکنا چور کرتا سجاول پر دھاڑا تھا۔ اس کی دھاڑ پر ہال میں موجود ہر شخص لرز اٹھا تھا۔ سجاول حناد کا آصفہ کی جانب کیا جانے والا اشارہ سمجھ گیا تھا۔ حناد نے اسے یہی کہا تھا کہ آصفہ کی جب بھی کال آئے وہ فوراً موبائل اس کے پاس لے کر آئے، مگر یہ بات حناد محتشم نے اپنے وقت کے لیے کہی تھی، اس وقت کے لیے نہیں جب وہ انسان سے بلیک ایگل نامی درندے میں تبدیل ہوتا تھا۔ وہ اپنے اس بے رحم روپ کی ایک جھلک بھی آصفہ سلطان پر نہیں پڑنے دینا چاہتا تھا۔ وہ اپنی زندگی کے اس احباب کو اپنی تک ہی محدود رکھنا چاہتا تھا۔ وہ ان آنکھوں میں اپنے لیے محبت دیکھنا چاہتا تھا، مگر اس کا یہ روپ اگر آصفہ کے سامنے آ جاتا تھا تو وہ اس سے شدید نفرت کرتی، جو حناد محتشم کو ختم کرنے کی طاقت رکھتی تھی۔ حناد کو محبت کی یہ راہیں شروعات سے ہی کٹھن لگ رہی تھیں۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ ان راہوں کا مسافر بن کر وہ آصفہ کے ساتھ ساتھ اپنے کام سے بھی تو زیادتی نہیں کر رہا تھا۔ لے جاؤ ان کو یہاں سے اور کار کوٹری میں بند کر دو۔ کسی کی وجہ سے ایک دن کی مہلت اور مل گئی ہے ان کو۔ آصفہ کا دل نشیں چہرہ دیکھ لینے کے بعد حناد اپنے پسندیدہ خنجر کا استعمال کرتے ان لوگوں کی جان نہیں لے پایا تھا۔ وہ اس آلے کا استعمال تبھی کرتا تھا جب وہ بلیک ایگل نما درندے کے روپ میں ہوتا تھا، مگر ابھی کچھ دیر پہلے کی سجاول کی بے وقوفی کی وجہ سے حناد اب اس آلے کا استعمال نہیں کر پا رہا تھا۔ آصفہ کا معصوم چہرہ اسے ایسا کرنے سے روک رہا تھا۔ وہ سجاول کو قہر برساتی نگاہوں سے دیکھتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ سجاول کو تو یہی لگ رہا تھا کہ جتنے غصے میں اس کی حرکت کے بعد حناد آ چکا تھا، یہ آلہ سب سے پہلے اسی پر چل جانا تھا، مگر بھلا ہو ان کی ہونے والی مالکن کا، جس نے حناد کے دل میں کچھ حد تک رحم تو پیدا کر ہی دیا تھا۔ وہبان انشا کا ہاتھ اسی طرح تھامے خطرے سے بہت دور نکل آیا تھا۔ انشا جو پوری طرح سے وہبان کے ساتھ کھینچی چلی آ رہی تھی، آگے آ کر اچانک وہبان کے ہاتھ چھوڑ دینے پر انشا لڑکھڑا گئی تھی، مگر جلدی سے وہبان کا ہی بازو پکڑ کر اس نے خود کو گرنے سے محفوظ رکھا تھا۔ تھینکس۔ وہ گھنے جنگل سے کافی باہر نکل آئے تھے، جہاں چاند کی روشنی ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔
واضح طور پر تو نہیں، مگر دور کھڑے ہو کر بھی ایک دوسرے کو وہ دیکھ پا رہے تھے۔ انشا ایک طرف رکھے بڑے سے پتھر پر بیٹھ کر اپنی پھولی سانسیں نارمل کرتی وہبان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے بولی، جس نے عین وقت پر پہنچتے ایک طرح سے اسے نئی زندگی بخشی تھی۔ شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس دن سارے ثبوت میرے حوالے کر کے تم نے مجھ پر ایک احسان کیا تھا، آج اسی کا بدلہ اتارا ہے میں نے۔ نقاب سے جھانکتی سرد سپاٹ نگاہوں کے پیچھے سے سنائی دیتا وہی اکھڑ، بے لچک اور بے مروت لہجے کو انشا کو اپنے شوہر اور اس شخص میں بہت سی باتوں کی ایک یہ بات بھی کامن لگتی تھی۔ کیا تھا جو دل رکھ لیتا اس کا؟ مگر نہیں، اپنے احسان والا یہ سیریل ڈائلاگ تو مارنا ہی تھا مسٹر نے۔ انشا جل بھن کر رہ گئی تھی۔ تم جا سکتی ہو اب، یہ سارا علاقہ دشمنوں کے انڈر ہے، یہاں رکنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ وہبان اپنی بندوق کی میگزین بدلتا بنا اس کی جانب دیکھے اس سے مخاطب ہوا تھا۔ آپ نے میری جان بچائی، بہت شکریہ، اب آپ جا سکتے ہیں، میں خود مینج کر لوں گی۔ انشا کو اس کا ہر بار کی طرح یہ دھوس جماتا انداز غصہ دلا گیا تھا۔ رائٹ، جیسا بھی کچھ دیر پہلے مینج کیا تم نے، دشمنوں کی فائرنگ کے جواب میں زمین پر لیٹ کر۔ وہبان اپنی گنز اگلے مقابلے کے لیے ریڈی کرتا انشا پر گہرا طنز کر گیا۔ اتنے سیریس انداز میں کسی کا مذاق اڑا کر اسے شرمندہ کرنا وہبان حاتم ہی کر سکتا تھا۔ وہ 12 لوگ تھے اور میں اکیلی، میرے پاس صرف ایک گن تھی، کیسے مقابلہ کرتی ان کا؟ انشا تب کر اپنی جگہ سے اٹھتی وہبان کے مقابل آن کھڑی ہوئی تھی اور گہری نگاہوں سے نقاب کے اندر سے اس کے چہرے کی کھوج لگانی چاہی تھی۔ جتنی دیر میں ان کی تعداد گنی، اتنے میں آدھے تو مار گرائے جا سکتے تھے۔ کبھی کبھی طاقت سے زیادہ دماغ، پھرتی اور چالاکی کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہبان اس شکی لڑکی کے گھوڑنے کا مقصد اچھی طرح سمجھتا تھا۔ اس نے گن ہول میں ڈالنے کے لیے سر جھکایا تھا جب اسی لمحے انشا نے انتہائی پھرتی کا مظاہرہ کرتے اس کے چہرے سے نقاب کھینچنے کے لیے ہاتھ بڑھا دیا تھا، مگر نقاب تک ہاتھ پہنچنے سے پہلے ہی اس سے بھی زیادہ پھرتی کا مظاہرہ کرتے وہبان اس کی کمر میں بازو حمائل کر کے اسے اپنی جانب کھینچتا اس کی دونوں کلائیاں اپنی قید میں لے چکا تھا۔ انشا اس کی آہنی گرفت میں پھڑپھڑا کر رہ گئی تھی۔ میں نے یہ پھرتیاں مجھے دکھانے کو نہیں بولی۔ وہبان نے ہاتھ بڑھاتے اس کا نقاب کھول دیا تھا۔ چاند کی روشنی میں چمکتا اس کا دودھیا چہرہ وہبان کے بہت قریب تھا۔ انشا یامین کا ہر روپ بھی اسے حیران کر کے رکھ دیتا تھا۔ جس طرح اتنے مسلح لوگوں کے بیچ پھنس جانے کے باوجود اس نے ڈٹ کر مقابلہ کیا تھا، وہبان کو اس کی یہ بات بہت زیادہ متاثر کر گئی تھی۔ انشا کو اس سے اس حرکت کی امید بالکل بھی نہیں تھی۔ وہ آنکھیں پھاڑے کتنی ہی دیر کچھ ریئیکٹ ہی نہیں کر پائی تھی۔ وہبان کی خود پر گڑھی سیاہ آنکھیں اس کا دل بری طرح دھڑکا گئی تھیں۔ انشا نے فوراً نگاہوں کا زاویہ بدلتے اس سے اپنے آپ کو آزاد کروانا چاہا تھا۔ اس نے پہلے ہی خود کو بہت مشکل سے سنبھالا تھا۔ وہ دوبارہ اس شخص کے سحر میں نہیں جگڑنا چاہتی تھی، وہ اب کسی کی امانت تھی۔ لیکن اسی مقام پر آ کر انشا کا دماغ مزید الجھ جاتا تھا۔ اسے اس وقت بھی سامنے کھڑے شخص میں وہبان حاتم کی شبیہ دکھائی دے رہی تھی۔ ویسی ہی سیاہ مقناطیسی آنکھیں، سرد و سپاٹ سا لہجہ اور چوڑا مضبوط کثرتی سراپا۔ اسے وہبان کے دونوں روح بہت قریب سے دیکھے تھے، وہ کیسے نہ شک کرتی؟ مگر وہبان ایسا کیوں کر رہا تھا؟ اس سے شادی کر کے اس شخص کا بھلا کیا فائدہ ہو سکتا تھا؟ لیکن یہ وہبان کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ تو آج شام کو ہی نکل گئے تھے۔ انشا کو اپنا سر چکراتا محسوس ہوا تھا۔ چھوڑیں مجھے۔ انشا مسلسل مزاحمت کے باوجود اس کی گرفت سے اپنے بازو آزاد نہیں کرا پائی تھی۔ جب آخر میں زچ ہوتے اس نے ٹانگ اٹھاتے ایک زوردار کک وہبان کے پیٹ پر رسید کی تھی۔ وہبان جو لمحے بھر کو واقعی اس کے چہرے کی دل فریب رعنائیوں میں کھو گیا تھا، اس کو قطعاً اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس پر ایسے اٹیک بھی کر سکتی ہے۔ انشا نے بغیر کوئی لحاظ کیے کافی زوردار ضرب لگائی تھی۔ وہبان کی گرفت ڈھیلی پڑی تھی، جس کا فائدہ اٹھاتے انشا جلدی سے اس کی گرفت سے نکل گئی تھی۔ ایسے ہی پھرتی دکھانے کی بات کر رہے تھے نا آپ؟
इंशा उसकी आंखों में झांकती मुस्कुराती दूर होते बोली थी, मगर उसके चेहरे पर अपनी इस हरकत के बाद थोड़ा सा खौफ भी मौजूद था। वहबान ने उसका लिहाज करते जवाबी कार्रवाई नहीं की थी। अगर वो उसके वार का जवाब देता तो इंशा अब तक अपने पैरों पर ना खड़ी होती। गुड, मेरी बात पर इतनी जल्दी अमल करने के लिए। और वैसे भी इस किक की काफ़ी ज़रूरत थी इस वक्त। वहबान का लहजा एकदम से सर्द हुआ था, जिसके साथ ही इंशा का खौफ मजीद बढ़ गया था। मगर वहबान उसकी जानिब दिखे बगैर वहाँ से हट गया था। उसे अपनी बेखुदी पर शदीद गुस्सा आ रहा था। वो दिल से नहीं, हमेशा दिमाग से काम करता था और अपनी अब तक की सारी कामयाबियों की वजह भी इसी बात को समझता था। लेकिन आज इंशा की गुर्बत पर यूं लम्हे भर को बेख्तियार होना, जिसका रीज़न इस लड़की पर अपने जायज़ हक का होना था या कोई और जज्बा, मगर अब उसे शदीद गुस्सा आ रहा था। एक बार पहले भी इस लड़की के करीब आकर उसके साथ ऐसा ही हुआ था। वो इंशा यामीन के साथ किसी सूरत दिल का रिश्ता नहीं बनाना चाहता था, मगर ना जाने क्यों अपने दिल और दिमाग पर पूरा कंट्रोल रखने वाला इस मामले में बेबस हो रहा था। लेकिन वहबान ने सोच लिया था कि अब जल्द से जल्द इस मामले को ख़त्म करने का फैसला करते वो अपने आप को मुतमईन करने की कोशिश करने लगा था। आसफा गहरी नींद में थी जब उसके तकिए के करीब रखा मोबाइल बज उठा था। वो अभी कुछ देर पहले ही सोई थी, इसलिए अपनी नींद खराब नहीं करना चाहती थी। उसने आंखें मूंदे ही हाथ बढ़ाकर कॉल काट दी थी। आज वो रूम में अकेली थी। हिना साथ वाले कमरे में अपनी किसी क्लास फेलो के साथ असाइनमेंट बनाते बनाते वहीं सो गई थी। आसफा की कॉल काटने के चंद सेकंड बाद दोबारा मखसूस रिंगटोन बजती आसफा को अच्छा खासा जच कर गई थी। उसने आध खुली आंख से स्क्रीन पर जगमगाते नंबर को देखा था और अंदर से जल भुनकर रह गई थी। उसे जितनी अपनी नींद प्यारी थी, ये शख्स उतना ही उसकी नींद का दुश्मन बन चुका था। भाड़ में जाओ तुम हनाद मोहतशिम, पहले कॉल पिक नहीं की, अभी रात के 12 बजे याद आ रहा है तुम्हें? तुमसे बड़ा पागल इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। आसफा तप कर बोली। मोबाइल साइलेंट मोड पर करके साइड टेबल पर रखती वापस आंखें मूंद चुकी थी। पहले हमेशा वो ऐसा करने से पहले 1000 बार सोचती थी, मगर अब हन्नात का बदलता कुछ हद तक नॉर्मल होता रवैया उसे ये हौसला दे गया था। सुबह जो होता वो निबट लेती, लेकिन इस वक्त वो हन्नात की कॉल उठाकर उसके किसी भी हुक्म की तामील नहीं करना चाहती थी। आसफा इस बात से अनजान कि उसकी ये दलेरी क्या नतीजा लाने वाली थी, आंखें मूंदे गहरी नींद में जा चुकी थी। वहबान ने इंशा के सामने यही जाहिर किया था कि वो वहां से जा चुका है, मगर वो झाड़ियों के बीच एक तरफ छुपा इंशा के वहां से जाने का इंतजार कर रहा था। वहबान ने शाम के वक्त आने से पहले इंशा के अपने करीब आने पर इंतहाई फुर्ती से उसके कंधे में ट्रैकिंग चिप डाल दी थी, जिसकी वजह से वो बाआसानी इंशा की लोकेशन पता कर सकता था। उसे पता था कि उसकी गैर मौजूदगी से फ़ायदा उठाते इंशा ज़रूर कुछ करेगी और हातिम मेंशन से बाहर ज़रूर निकलेगी। वहबान किसी भी सूरत इंशा के बाप से मिलना चाहता था। वो जानना चाहता था कि वो शख्स आखिर था कौन और हर मामले पर इतना इख्तियार होने के बावजूद वो यूं छुप क्यों रहा था। अपनी बेटी को सियाह बंगले में असमारा जैसी औरत के साए तले किस मजबूरी के तहत रहने दे रहा था। वहबान जानता था इंशा अपने बाबा से मिलना चाहती है और ऐसा वो सिर्फ वहबान की गैर मौजूदगी में ही कर सकती थी। वहबान जानबूझकर मीटिंग का बहाना बनाकर घर से निकल आया था। वो बाबर की खातिर मदारत करने कॉल कोठरी की जानिब बढ़ रहा था जब ट्रैकिंग डिवाइस पर उसे इंशा के हातिम पैलेस से निकलने का अलार्म वसूल हुआ था। वहबान बाबर के पास जाने का इरादा तर्क करता इंशा के पीछे आ गया था। यहाँ आकर उसे इतने दुश्मनों में खतरे के बीच घिरा देख वहमान के दिल को कुछ हुआ था, मगर अगले ही लम्हे एक सेकंड की देर के बगैर वो अपनी जान की परवाह किए बगैर इंशा की ढाल बन गया था और इतने सारे दुश्मनों को मार गिराते अपनी बीवी को उनके चुंगल से आज़ाद करवा लिया था, जिसका शुक्रिया उसकी अनोखी और मुनफरिद बेगम साहिबा ने ये किक मार कर दिया था। वहबान की निगाहें पूरी तरह इंशा पर टिकी हुई थीं।
انشا یہی سمجھ رہی تھی کہ بھاپان جا چکا ہے، اس لیے اپنا نقاب درست کرتی وہ اسی تیزی کے ساتھ وہاں سے نکل گئی تھی۔ وہ مڑ مڑ کر پیچھے دیکھ رہی تھی، مگر بھاپان تک اس کی نگاہیں نہیں پہنچ پا رہی تھیں، کیونکہ وہ فاصلے پر رہ کر اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ کافی دیر کی مسافت طے کرنے کے بعد ہانپتے قدموں کے ساتھ انشا کچی آبادی میں بنے ایک بوسیدہ سے گھر کے سامنے جا کھڑی ہوئی تھی۔ اس کے 1 سے 2 بار نوک کرنے پر دروازہ کھول دیا گیا تھا۔ انشا جلدی سے اندر داخل ہوتی ایک بار پھر دروازہ بند کر گئی تھی۔ جس یقین اور بھروسے کے ساتھ وہ اس سنسان علاقے میں بنے ویران سے گھر میں اکیلی داخل ہوئی تھی، اس کا یہی مطلب تھا کہ اندر موجود شخص انشا کے اعتبار کا ہی تھا۔ جی فرینڈز، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ ہے نا انٹرسٹنگ؟ اور یقیناً آپ یہ جاننے کے لیے بے چین ہوں گے کہ آخر انشا یامین کا باپ ہے کون؟ تو جناب اس کے لیے تو آپ کو انتظار کرنا پڑے گا نیکسٹ ایپیسوڈ کا۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم آپ کے لیے نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ہاں، ہمیں اپنے کامنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیں، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔